Yeah.
ہمارے جمع بھی بیان ہو تو تمام کا ختم ہو جائے وہ پورا نہ ہو جائے. پھر کلمہ طیبہ کو تین حصوں پر تقسیم فرمایا, پہلا لا الہ یہ تمہارے لیے روح کی ہے, دوسرا قل اللہ یہ تمہاری پل کے لیے, تیسرا محمد رسول اللہ تمہاری جسم کے لیے, کیونکہ ہر وقت پڑھیں گے خواہ اس زبان سے خواہ پل کی زبان سے خواہ روح کی زبان سے, ہر دم نئی طہارت اور ہر مرتبہ نئی تاکید کی جس نے تاکہ وہ بنایا کرتی ہے. جس اجازت کی دفاع کرنے کے لیے یہ مرتبہ پڑھ لیا گیا تو دور ہو جاتی ہے. السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم یا نبی اللہ,